अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फातिमा। मेरे चैनल ज़रमिश नॉवेल्स पर खुश आमदीद। आज का हमारा मुकम्मल नावल है इश्क पेचा। ये एक शरारती लड़की और संजीदा लड़के की बहुत प्यारी मोहब्बत भरी कहानी है। उम्मीद आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब जाते हैं नावल की जान। दादा जान, मुझे वो लाल वाली बड़ी गड्डी चाहिए जो कल आपने मंगवाई थी। आज छत पर बहुत बड़ा पेचा लड़ने वाला है और मुझे हर हाल में जीतना है। वो सीढ़ियाँ फलांगती सीधी शहर में आई, जहाँ सुबह के नाश्ते की मेज सजी थी और सब घरवाले मौजूद थे। उसके दुपट्टे का एक कोना जमीन से घिसट रहा था और चेहरे पर एक अजीब सी बेफिक्री और चमक थी। मौसम सरमा की एक मीठी और खनक सुबह थी, जिसकी धूप शहर में फैली हुई थी और घर की फिजा में सुकून और अपनाहत का एहसास था। रजब भट्ट साहब, जो अपने मखसूस अंदाज में अखबार के मुताले में गर्क थे, अपनी पोती की चहती हुई आवाज़ सुनकर अखबार एक तरफ रखकर मुस्कुराने लगे। उनकी बूढ़ी आंखों में नवेरा के लिए बेपनाह शफकत और लाड प्यार छलक रहा था। और रियाज भट्ट की इकलौती निशानी थी, जिसने इस दुनिया में आंख खोली तो माँ की ममता हमेशा के लिए लूट गई। और शायद यही वजह थी कि रजब भट्ट ने अपनी इस यतीम पोती को कभी माँ की कमी महसूस नहीं होने दी थी। पूरे घर में उसकी बादशाहियत चलती थी और उसके हर नखरे को सराखों पर बिठाया जाता था। रजब भट्ट के दो ही बेटे थे, रियाज भट्ट और हयात भट्ट। रियाज अपनी बीवी की वफात के बाद बिल्कुल खामोश और तना हो गया था। उसकी दुनिया सिर्फ अपने काम और अपनी बेटी तक महदूद होकर रह गई थी, जबकि हयात भट्ट की बीवी ज़ैनब बेगम ने पूरे घर का निज़ाम बड़ी खुश असलूबी से निभाया हुआ था। नवेरा सीधी जाकर अपने दादा के गले में बाहें डालकर झूल गई और एक गहरा कहका लगाकर उसे अपने साथ बिठाने लगे। वो उनके लिए नवेरा सिर्फ एक पोती नहीं थी, बल्कि उनके बढ़ापे का सबसे खूबसूरत सहारा और घर की रौनक थी, जिसके बगैर वो एक पल भी जीने का तसव्वुर नहीं कर सकते थे। ज़ैनब बेगम जो चाय के कप बना रही थी, नवेरा की उस लड़कों वाली हरकत पर हल्का सा झिंझलाई और उसे गुस्से से घूरने लगी। बेटी जात होकर तुम्हें ये गुड्डियां उड़ाने का शौक क्यों चढ़ गया है? समझ नहीं आती कि तुम कब बड़ी होगी। पूरा कमरा तुमने इन कागज के टुकड़ों और डोरों से भर रखा है। कल को ससुराल जाओगी तो क्या वहां पर छतों पर चढ़कर मोहल्ले के लड़कों के साथ पेचा लड़ाओगी? ज़ैनब बेगम ने चाय का कप मेज पर रखते कदरे खफकी से कहा। उनकी बात सुनकर नवेरा ने जरा भर भी शर्मिंदगी महसूस नहीं की, बल्कि बड़ी बेपरवाही से कंधे झुकाए और पराठे का एक टुकड़ा तोड़ते हुए बड़ी मासूमियत से बोली, ताई जान, ससुराल वाले भी मेरे साथ मिलकर गुड़ियां उड़ाएंगे। आप बिल्कुल फिक्र न करें। अगर उन्होंने मुझे रोका तो मैं वापस अपने दादा जान के पास आ जाऊंगी। उसकी इस बेसाख्ता और पुरएतमाद बात पर मेज पर बैठे हयात भट्ट भी मुस्कुरा दिए, जबकि उनके पास ही बैठा उनका बड़ा बेटा अरमान बिल्कुल खामोश और संजीदा अंदाज में अपना नाश्ता कर रहा था। अरमान की तबीयत में एक अजीब सा ठहराव और खामोशी थी। वो बहुत कम गो और रिजर्व सा इंसान था, जो अपनी दुनिया में मगन रहता था। उसके बिल्कुल साथ उसकी बीवी सिवाब बैठी उसे बेपनाह मोहब्बत और अकीदत भरी नजरों से दिख रही थी। उसकी हर छोटी बड़ी जरूरत का खामोशी से भरपूर ख्याल रखते थे। आपको चाय में चीनी और तो नहीं चाहिए? सिमाब ने गरम रोटी अरमान की प्लेट में रखते धीमी आवाज में पूछा। अरमान ने बगैर उसकी तरफ देख के सिर्फ नफी में सर हिला दिया और अपने नाश्ते में मगन रहा। सिमाब के चेहरे पर एक पल के लिए मायूसी की परछाई लहराई, लेकिन उसने फौरन ही खुद को संभाल लिया और अपनी चाय पीने लगी। वो जानती थी कि अरमान को सुबह के वक्त ज्यादा बातें करना पसंद नहीं, और वो उसकी इस आदत से बखूबी वाकिफ हो चुकी थी। उनकी शादी को भी मुश्किल 1 साल ही गुजरा था। सिमाब ज़ैनब बेगम की सगी बांजी थी और अरमान से बेपनाह इश्क करते थे। हालांकि अरमान की तरफ से उसे वो वालहानापन और तवज्जो नहीं मिलती थी जिसकी एक नई नवेली दुल्हन को तवक्का होती है। लेकिन सिमाब बहुत समझदार लड़की थी। वो जानती थी कि उसका शौहर दिल का बुरा नहीं है, बस वो अपनी मोहब्बत का इजहार करना नहीं जानता। और यही सोचकर उसकी खामोशी को भी उसका प्यार समझकर कबूल कर लेती थी। ज़ैनब बेगम की नजरें नवेरा के खिले और हशाश पिशाश चेहरे पर ठहरी तो उनके दिल में एक धसक सी उठी। वो हमेशा से इस चुलबुली और खूबसूरत लड़की को अपने छोटे बेटे जरियान की दुल्हन बनाना चाहती थी। जरियान, जो कि अरमान से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो मुल्क से बाहर अपने मामू के पास रहकर अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर चुका था और वहीं अपना एक बिजनेस सेट करने में मगन था।
وہ بہت پر اعتماد اور اپنی مرضی کا مالک تھا۔ زینب بیگم نے کئی بار فون پر سے شادی کی بات کی تھی، لیکن وہ ہر بار کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر ٹال دیتا تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ وہ کسی ایسی انجانی شخصیت کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کر سکتا جسے وہ جانتا تک نہ ہو اور جس کے ساتھ اس کی ذہنی ہم آہنگی نہ ہو۔ وہ اپنی پسند سے کسی ایسی لڑکی کو اپنا جیون ساتھی بنانا چاہتا تھا جو اس کے معیار پر پورا اترتی ہو، اور شاید یہی وجہ تھی کہ زینب بیگم دل محسوس کر رہ گئی تھی۔ انہوں نے زریان پر مزید زور دینا مناسب نہیں سمجھا۔ ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد رجب بٹ نے اپنا گلا صاف کیا اور چائے کا آخری گھونٹ پڑتے بڑے ہی سنجیدہ مگر خوشگوار لہجے میں گھر والوں کو مخاطب کیا۔ راز، مجھے لگتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے ہم اس گھر کی رونق کو اس کے اصل مقام پر روانہ کرتے۔ میرا پرانا دوست جلال کل مجھ سے ملنے آیا تھا اور اس نے اپنے پوتے کے لیے ہماری نویرہ کا ہاتھ مانگا ہے۔ لڑکا پڑھا لکھا ہے اور ان کا خاندان بھی ہمارا جانا پہچانا ہے۔ مجھے یہ رشتہ ہر لحاظ سے مناسب لگا، اس لیے میں نے ہاں کر دیا۔ دادا جان کی اس بات پر دسترخوان پر ایک پل کے لیے خاموشی چھا گئی۔ ابا جان، آپ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ ہماری بچی کے لیے بہتر ہی ہوگا۔ ہمیں آپ کے فیصلے پر پورا یقین ہے۔ ریاض بٹ نے بیگی آنکھوں اور سر جھکا کر اپنے باپ کے فیصلے کو تسلیم کر لیا اور دھیمی آواز میں بولے۔ یہ بات سن کر سب کے چہرے پر ایک دم حیرت اور پھر خوشی اور اطمینان کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ رجب بٹ کے فیصلے پر کسی کو بھی اعتراض کرنے کی مجال نہیں تھی، اور وہ سب دل سے جانتے تھے کہ دادا جان اپنی جان سے پیاری پوتی کے لیے کبھی کوئی غلط فیصلہ نہیں کر سکتے، اور وہ جو بھی چنیں گے وہ نویرہ کے لیے بہترین ہی ہوگا۔ زینب بیگم نے دلی دل میں ایک ٹھنڈی سانس پڑی، کیونکہ ان کا وہ خواب جو انہوں نے زریان اور نویرہ کو ایک ساتھ دیکھنے کے لیے بن رکھا تھا اب ہمیشہ کے لیے بکھرنے والا تھا۔ لیکن ان سب سنجیدہ اور جذباتی باتوں سے بالکل بے نیاز نویرہ کا دھیان صرف اور صرف اپنی گڈیوں اور چھت پر ہونے والے مقابلے کی طرف تھا، جیسے اس کا رشتہ نہیں بلکہ محلے میں کسی اور کی شادی کی بات ہو رہی۔ وہ ناشتہ ختم کرتے ایک دم اپنی جگہ سے اٹھی اور دادا جان کے گال پر زور سے پیار کر کے تیزی سے چھت کی طرف بھاگ گئی۔ اس کے قدموں میں ایک عجیب سی تیزی اور جوش تھا۔ وہ ایک بہت ہنس مکھ اور زندہ دل لڑکی تھی، جس کی کہکوں کی وجہ سے گھر کا ہر کونا روشن اور زندہ رہتا تھا۔ چھت پر پہنچتے ہی ہوا کے تیز جھونکوں نے نویرہ کا استقبال کیا اور اس کی دوپٹے کو اڑا کر اس کے کندھوں سے گرا دیا، لیکن اسے اپنے لباس سے زیادہ اس بات کی فکر تھی کہ پپو کی گڈی ابھی تک آسمان پر کیوں اڑ رہی ہے۔ نویرہ کا کمرہ جو اس چھت سے بالکل ساتھ ہی بنا ہوا تھا، کسی عام لڑکی کے کمرے جیسا بالکل نہیں تھا جہاں گڈیوں یا میک اپ کا سامان سجاؤ، بلکہ وہاں ہر طرف مختلف رنگوں اور ڈیزائنوں کی گڈیاں اور چرخیاں سجی ہوئی تھی۔ دادا جان اس کے اس شوق کو اس قدر ہوا دیتے تھے کہ وہ شہر کے سب سے مشہور کاریگروں سے اس کے لیے ہر طرح کی اور ہر سائز کی گڈی منگوا کر رکھتے تھے۔ اسے جلدی سے اپنی من پسند لال گڈی نکالی اور چھت کے کنارے پر کھڑے ہو کر زور سے آواز لگائی، اوئے پپو، ذرا اپنی گڈی کو کنی تو دے، آج میں تجھے بتاتی کہ اصل پیچا کیسے لڑاتے ہیں۔ نویرہ نے منڈیر سے ہاتھ رکھتے ہوئے نیچے والی چھت پر کھڑے لڑکے کو للکارا، جس کے ہاتھ میں بڑی سی کالی گڈی کی ڈور تھی۔ نویرہ باجی، آج تو میری کالی گڈی آپ کی لال گڈی کو کاٹ کر ہی دم دے گی، ذرا ڈور تو سنبھالے اپنی۔ پپو نے بھی سینہ چوڑا کرتے ہوئے بڑی فخر سے جواب دیا اور اپنی چرخیاں پکڑنے والے چھوٹے بھائی کو اشارہ کیا، تو بھی یاد رکھے گا کہ کس سے پالا پڑا ہے۔ میری ڈور کو ہاتھ لگانے کی ذرا کوشش کر، تیری گڈی کی دھجیاں نہ اڑا دی تو میرا نام بھی نویرہ حیات نہیں۔ نویرہ نے ہوا کے رخ کا اندازہ لگاتے بڑی مہارت سے اپنی گڈی کو ڈھیل دی اور وہ تیزی سے آسمان کی بلندیوں کی طرف اٹھنے لگی۔ باجی، آج پپو بڑی تیاری سے آیا ہے، اس نے بھی مانجا نیا لگوایا ہے۔ محلے کے کوک لڑکے نے اپنی چھت سے آواز لگائی، جو اس سنسنی خیز مقابلے کا لطف اٹھا رہا تھا۔ مانجا نیا ہو یا پرانا، ہاتھ میں ہنر ہونا چاہیے۔ تم سب دیکھتے جاؤ آج اس کی کالی گڈی کیسے کٹتی ہے۔ نویرہ نے مسکراتے بڑے اعتماد سے کہا اور اپنی ڈور کو ایک زوردار جھٹکا دیا۔ بس بس باجی، اب باتیں نہ بناؤ، ذرا اپنی گڈی کو بچائے۔ پپو نے جوش میں آ کر آواز لگائی اور واقعی اس کی گڈی نویرہ کی لال گڈی کے بالکل قریب پہنچ چکی تھی۔ تو آ جانا دے پاس، پھر دیکھتی ہوں کیسے بچتا ہے تو۔
नवेरा की उंगलियां डोर पर इतनी महारत और तेजी से चल रही थी जैसे वो कोई बहुत पुरानी और मंजी हुई खिलाड़ी हो। उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी और उसकी चमकती हुई आंखें आसमान पर उड़ती लाल गुड्डी पर मरकूज थी, जो तेजी से पप्पू की गुड्डी की डोर के साथ उलझ रही थी। चारों तरफ से लड़कों की आवाजें गूंजने लगी। कोई पप्पू को हिदायत दे रहा था तो कोई नवेरा की महारत की दाद दे रहा था। ये गई तेरी काली गुड्डी, बू काटा। नवेरा ने अचानक डोर की एक तेज को झटका दिया और साथ ही छत पर उछल पड़ी। पप्पू की काली गुड्डी कटकर लहराती हुई दूर गिरने लगी और मोहल्ले के बच्चों ने नवेरा की आवाज के साथ ही आवाज मिलाकर खुशी से शोर मचाया और मुकाबले की तैयारी मजीद तेज हो गई। थोड़ी देर में आसमान पर रंग बिरंगी गुड्डियां उड़ने लगी। चारों तरफ बू काटा और आईबो की आवाजें गूंजने लगी। ज़ैनब बेगम सहन में खड़ी ऊपर छत की तरफ दिख रही थी, जहां से नवेरा की चहकती आवाजें और बेसाख्ता कहके गूंज रहे थे, और वो सोच रही थी कि ससुराल वाले उसके इन लड़कों वाले शौक को देखकर क्या कहेंगे। वो बखूबी जानती थी कि नवेरा दिल की बहुत साफ और मासूम है और उसके दिल में कोई खोट या बनावट नहीं, लेकिन दुनिया वाले सिर्फ जाहिर दिखते हैं। उन्हें डर था कि कोई नवेरा की इस मासूमियत का गलत मतलब ही न ले। उन्हें इस बात की खुशी भी थी कि नवेरा की शादी एक अच्छे घराने में तय हो गई है, लेकिन कहीं ना कहीं एक माँ का दिल अपने बेटे जरियान के लिए भी मुसलसल उदास था कि काश वो जिद न करता और एक बार अपनी माँ की बात मान लेता, तो आज ये रौनक इसी घर की बहू बनकर हमेशा के लिए उनके पास रहती। लेकिन किस्मत के लिखे को कौन टाल सकता है। ज़ैनब बेगम ने अपने ख्यालात को झटका और घर के कामों की तरफ मुतवज्जा हो गई। हालांकि ऊपर छत पर नवेरा दुनिया माफिया से बेखबर अपनी लाल गुड्डी को हवाओं के दोष पर उड़ाने और दूसरों के पेचे काटने में मगन थी। उसे इस बात का जरा बराबर भी एहसास नहीं था कि उसकी जिंदगी का एक बहुत बड़ा फैसला हो चुका है और वो बहुत जल्द इस घर की छत और उन गुड्डियों को छोड़कर एक नए और अनदेखे सफर पर रवाना होने वाली है, जहां उसे गुड्डियों की बजाय रिश्तों के पीछे उलझाने और सुलझाने पड़ेंगे। अम्मी जान, मैंने आपसे पहले भी अर्ज किया था, मैं किसी ऐसी लड़की को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बना सकता जिसे मैं जानता तक ना हूं और जिससे कोई मेरी जहनी हम आएंगी ही ना हो। मेरी पसंद शिजा है और मैं उसी के साथ अपनी जिंदगी गुजारना चाहता हूँ। फोन की दूसरी तरफ से जरियान की दो टोक और संजीदा आवाज उभरी। ज़ैनब बेगम के हाथ में पकड़ा चाय का कप जैसे वहीं जम गया। उन्होंने एक लंबी और गहरी सांस ली और अपने बेटे को समझाने के अंदाज में नरमी से बोली, बेटा, नवेरा हमारी अपनी बच्ची है, तुम्हारे सामने बड़ी हुई, और फिर दादा जान की भी यही ख्वाहिश है कि तुम एक बार आकर उससे मिल तो लो। लेकिन जरियान ने उनकी बात को बीच में ही काट दिया और कदरे हतमई लहजे में बोला, अम्मी जान, शिजा मेरे मामू की बेटी है, वो भी तो हमारी अपनी ही है ना। वो एक पढ़ी लिखी और सुलझी हुई लड़की है और मैंने अपनी जहन में उसे अपनी शरीके हयात तस्लीम की है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि शिजा अपनी पढ़ाई में इस कदर मगन रहती है कि मैंने अभी तक उससे अपने दिल की बात नहीं कही है, लेकिन मैं जानता हूँ कि वो मेरे मजाज के बिल्कुल ऐन मुताबिक है। मुझे ऐसी ही जीवन साथी चाहिए जो संजीदा हो, जो मेरे मामलात को समझे, और मैं एक अनजानी शख्सियत को अपनी जिंदगी में शामिल करने का कोई शौक नहीं रखता। आप दादा जान को किसी तरह मना लें। ज़ैनब बेगम जानती थी कि उनका बेटा जिद्दी है और जब वो कोई फैसला कर लेता है तो उससे पीछे नहीं हटता। वो एक ठंडी आह भर के रखे। उन्हें नवेरा जैसी जिंदा दिल लड़की बहुत पसंद थी, मगर वो अपने बेटे की खुशी के आगे बेबस थी। इसीलिए उन्होंने दिल महसूस कर फोन बंद कर दिया और मुकम्मल खामोशी इख्तियार कर ली। यूं नवेरा का रिश्ता जो वो अपने बेटे के लिए सोच रही थी वो खानदान से बाहर तय हो गया। नवेरा को इन सब बातों की जरा बराबर परवाह नहीं थी। उसे बस अपनी गुड्डियों और छत पर होने वाले मुकाबलों का जुनून सवार था। घर में उसकी शादी की बातें हो रही थी और वो छत पर खड़ी बूकाठा के नारे लगा रही थी। उसकी दुनिया इन्हीं रंग बिरंगी कागजों और डोर की चरखियों तक महदूद थी। दादा जान उसकी इस बेफिक्री पर मुस्कुराते रहते थे, लेकिन हयात भट्ट और राज भट्ट अब संजीदा हो चुके थे, क्योंकि नवेरा के ससुराल वालों की तरफ से शादी की तारीख मांगी जा रही थी। एक शाम जब सब घर वाले सहन में बैठे थे तो रजब भट्ट ने अपना ही फैसला सुनाते हुए कहा, राज, मुझे लगता है कि अब हमें मजीद देर नहीं करनी चाहिए। लड़के वालों का भी बेहद इसरार है, इसलिए मैंने सोचा कि अगले महीने की 15 तारीख को नवेरा की रुखसती कर दी जाए। अब्बाजान,
آپ جیسا مناسب سمجھیں۔ ہم کل ہی لڑکے والوں کو طریق دے دیتے ہیں۔ ریاض بٹ نے سر جھکا کر ساوت مندی سے جواب دیا۔ اس فیصلے کے بعد گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی۔ بازاروں کے چکر لگنے لگے تھے، درزیوں کے نخرے اٹھائے جانے لگے اور کپڑوں کے ڈھیر لگنے لگے۔ پورا گھر ایک عجیب سی میٹھی مصروفیت میں گھر گیا۔ ایسے میں ایک دن اچانک زینب بیگم کو زریان کے ماموں کی کال آئی۔ بہن جی، بہت بہت مبارک ہو۔ زریان نے اپنی پڑھائی اور وہاں کا کام مکمل کر لیا اور وہ اپنے بزنس میں بہترین انداز بھی سیٹ کر چکا ہے۔ لیکن سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ وہ اگلے ہفتے پاکستان آ رہا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی پورے گھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ زینب بیگم کو تو جیسے ان کی عید ہی ہو گئی تھی اور ان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو جھلک پڑے تھے۔ ارے سنتی ہو بہو، میرا زریان آ رہا ہے، پورے گھر کو سجا دو۔ انہوں نے خوشی سے بے ساختہ سماپ کو آواز دی۔ اب گھر میں دوہری خوشی کا سما تھا۔ ایک طرف نویرہ کی شادی کی تیاریاں روج پر تھی اور دوسری طرف زریان کی واپسی کا جشن منایا جا رہا تھا۔ گھر کا ہر فرد ان خوشیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا تھا اور وقت جیسے پڑ لگا کر اڑنے لگا تھا۔ نویرہ کی شادی میں صرف ایک دن باقی رہ گیا تھا۔ پورا گھر مہمانوں سے بھرا ہوا تھا، ہر طرف گہما گہمی تھی۔ نویرہ کے ہاتھوں پر گہری سرخ مہندی لگی ہوئی تھی، لیکن اس کی شوخی اور چلبلا پن ابھی بھی ویسا ہی تھا۔ وہ پیلے رنگ کے خوبصورت جوڑے میں تتلی کی طرح پورے گھر میں اڑتی پھر رہی تھی۔ اسے ذرا بھی احساس نہیں تھا کہ کل وہ یہ گھر چھوڑ کر چلی جائے گی۔ اسی شام جب مغرب کے سائے گہرے ہو رہے تھے اور گھر کے دروازے پر پھولوں کی لڑیاں لگائی جا رہی تھی تو اچانک ایک گاڑی آ کر رکی اور اس میں سے زریان باہر نکلا۔ اسے کسی کو اپنے آنے کی حتمی اطلاع نہیں دی تھی اور سب کو سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ سپنا سپری بیگ کندھے پر لٹکایا اور لمبے لمبے ڈگ پڑتا گھر کے مرکزی دروازے سے اندر داخل ہوا۔ وہ بھی صحن کی طرف مڑنے ہی والا تھا کہ اچانک سامنے سے تیز رفتاری سے بھاگتی ایک لڑکی اس سے بری طرح سے ٹکرائی۔ زریان جو اس اچانک افتاد کے لیے بالکل تیار نہیں تھا، اس کا توازن بگڑا، لیکن اس نے فوراً خود کو سنبھالا اور اس سے پہلے کہ وہ لڑکی منہ کے بل فرش پر گرتی، زریان نے بڑی پھرتی سے اپنا مضبوط بازو اس کی پتلی سی کمر کے گرد لپیٹ لیا اور اسے واپس اپنی طرف کھینچتے ہوئے اپنے چوڑے سینے سے گرنے سے بچا لیا۔ یہ لمحہ وہیں ٹھہر سا گیا۔ زریان نے جھک کر اس لڑکی کے چہرے کو دیکھا تو بس دیکھتا رہ گیا۔ وہ نویرہ تھی جو اپنے حسن اور کشش سے بالکل لاپرواہ ایک پریشانی کے عالم میں ہانپ رہی تھی۔ اس کے ماتھے پر پسینے کی ہلکی ہلکی بوندیں چمک رہی۔ اس کی بڑی بڑی حسین آنکھوں میں ایک عجیب سی گھبراہٹ اور غصہ تھا۔ پیلے جوڑے میں کسی حور کا گمان دے رہی تھی۔ اس کے کھولے بال اس کے چہرے پر بکھرے ہوئے تھے اور مہندی لگے ہاتھ زریان کے کندھے پر رکھے ہوئے تھے۔ زریان جو ہمیشہ سے ایک سلجھی ہوئی پڑھی لکھی لڑکی کا خواب دیکھتا تھا، اس معصوم اور شوخ حسن کو اتنے قریب سے دیکھ کر جیسے ہپنوٹائز ہو گیا تھا۔ اس کی دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے جیسے بے ترتیبی سے دھڑکنے لگی تھی۔ اسے آج تک اتنی دلکش لڑکی نہیں دیکھی تھی جس کے چہرے پر کسی قسم کی کوئی بناوٹ نہ ہو۔ وہ کچھ پل کے لیے بالکل گمسم سا اسے دیکھتا رہا۔ اس کی ارد گرد کی اسے خبر نہ رہی کہ وہ کہاں کھڑا ہے اور اس کے بازو میں کون ہے، اور پھر اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، کون ہو تم؟ وہ بس مسحور سا اسے دیکھ رہا تھا۔ اندھے ہو کیا؟ نظر نہیں آتا؟ سامنے سے میری لال گڈی کٹوا دی تم نے، دور ہٹو، میرا پیچھا پڑا ہے، تمہاری وجہ سے میرا سارا کھیل خراب ہو گیا۔ نویرہ نے اپنے ماتھے پر بکھرے بالوں کو پیچھے کرتے انتہائی غصے اور جھنجھلاہٹ میں بولا اور اسے سختی سے خود سے دور دھکیلا۔ زریان کی آواز میں ایک عجیب سا سحر اور خمار تھا۔ نویرہ بھی اس کے سحر انگیز انداز کا اس پر ذرا برابر سے نہیں ہوا تھا۔ اسے تو بس اس بات کا دکھ تھا کہ اس کا کھیل خراب ہو گیا۔ اسے زریان کو ایک خشمگین نظر سے گرا اپنا منہ بنایا۔ میرا سارا وقت ضائع کر دیا، وہ بڑبڑاتی ہوئی تیزی سے مڑ کر چھت کی طرف جانے والی سیڑھیوں کی جانب آ گئی تھی۔ زریان وہیں کا وہیں کھڑا رہ گیا۔ وہ غش کھا کر گرنے والا تھا۔ اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہوا کیا۔ ایک تو اس لڑکی کے حسن پر مر مٹا تھا، اوپر سے یہ اس کا انوکھا اور بے پرواہ انداز اس کے ہوش اڑا گیا تھا۔ کچھ دیر وہیں کھڑا چھت کی طرف جانے والی سیڑھیوں کو پلکیں چپکائے دیکھتا رہا جہاں سے وہ بھی غائب ہوئی تھی، اور پھر ایک گہری سانس لیتے اپنا بیگ اٹھا کر سین کی طرف پڑ گیا جہاں روشنی اور مہمانوں کا ایک ہجوم تھا۔
ज़हन में दाखिल होते सबसे पहले ज़ैनब बेगम नजर आई, जो मेहमानों की तवाज़ा में मसरूफ थी। बेटे को अचानक अपने सामने देखकर उनकी हैरत और खुशी का कोई ठिकाना न रहा। हाय, मैं सदके जाऊं मेरा बच्चा, तुम आ गए, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा, तुम तो कल आने वाले थे ना। उन्होंने भागकर जरियान को गले लगाया और खुशी से निहाल होते हुए बोली, बस अम्मी जान, आपको सरप्राइज देना था, इसलिए किसी को बताया ही नहीं। जरियान ने मुस्कुराते उनके गले लगकर जवाब दिया। घर के बाकी अफराद भी जरियान के गिर जमा हो गए और खुशी का एक नया हंगामा बर्पा हो गया। जीते रहो पुत्र, तुमने सच में हमारे दिल खुश कर दिए। दादाजान ने उसे गले लगाया और उसकी कामयाबी पर उसे ढेरों दुआएं दी। कैसा यार, तूने तो सच में कमाल कर दिया, बिना बताए आकर। अरमान ने भी खुशगवार हैरत का इजहार करते उसे गले से लगाया। जरियान से बारी बारी सब मिल रहे थे। सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखर रही थी, लेकिन उसकी नजरें बेचैनी से बार बार इधर उधर घूम रही थी। उस लड़की की तलाश कर रहा था जिससे चंद में पहले उसके दिल की दुनिया में एक तूफान सा बर्पा कर दिया था। जब सब लोग उससे मिलकर अपनी अपनी जगह पर बैठ गए और थोड़ी फुर्सत मिली, तो जरियान ने अपने वालिद के करीब होकर धीमी मगर बेचैन आवाज में पूछा, अम्मी जान, अभी जब मैं दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ था तो मुझसे एक लड़की टकराई थी। पीली जोड़े में थी और बड़ी अजीब सी गुस्से वाली बातें कर रही थी कि उसकी गुड्डी कट गई। वो कौन थी? अरे बेटा, तुम भूल गए, वो तुम्हारी कजन है, नवेरा। ज़ैनब बेगम पहले तो हैरान हुई और फिर एकदम मुस्कुरा कर बोली, ये उसी का तो फंक्शन है कि तैयारियां हो रही हैं, कल उसकी शादी है और वो अभी तक अपनी गुड्डियों के पीछे भागती ही फिर रही है। तुमने उसे पहचाना नहीं? सरियान के दिमाग में जैसे एक जोरदार धमाका हुआ। क्या नवीरा, वो लड़की नवीरा है? वो बेयकीनी से अपनी माँ को देखने लगा। वो नवीरा थी, अही नवीरा, जिसके रिश्ते से उसने बिना सोचे समझे इनकार कर दिया था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो लड़की जिसके लिए उसकी माँ इतनी जिद करती थी, वो इतनी खूबसूरत और दिलकश हो सकती है। उसके अंदर एक अजीब सी कसक और पछतावे की शदीद लहर दौड़ गई। वो लड़की जिसे वो एक लम्हे में अपना दिल दे बैठा था, कल किसी और की होने वाली थी। अम्मी जान, मैं जरा फ्रेश हो लूं, सफर से बहुत थक गया, मुझे कुछ आराम की जरूरत है। उसे बामुश्किल अपने चेहरे के तासुरात को नॉर्मल किया और सफर की थकावट का बहाना करके अपने कमरे की जानिब चला गया। वो फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में खड़ा था और पानी की ठंडी दाढ़ें उसके चेहरे पर पड़ रही थी, लेकिन उसके जहन में सिर्फ और सिर्फ नवेरा को मासूम और गुस्से से भरा हुआ चेहरा छाया हुआ था। वो शीशे में खुद को देख रहा था और खुद को कोस भी रहा था कि उसे अपनी माँ की बात क्यों नहीं मानी। अब जबकि उसे देख चुका था और पहले ही नजर में उसका असीर हो चुका था, तो किस्मत उसके साथ क्या खेल रही थी। उस शदीद कश्मकश और बेचैनी के आलम में अपने कमरे में ठहरने लगा और इस रात उसकी आंखों से नींद कोसों दूर हो चुकी थी। उसके दिल में सिर्फ एक ही तमन्ना मचल रही थी कि किसी तरह वक्त पीछे लौट जाए और वो अपनी उस बड़ी गलती को सुधार सके। सेमाप, जरा मेहंदी की प्लेटें तो पकड़ाना, लड़कियां कब से इंतजार कर रही हैं और ये नवेरा कहाँ गायब हो गई है। इसे कहो कि आकर अपनी जगह पर बैठे और रस्म शुरू होने वाली है। ज़ैनब बेगम की चहकती हुई आवाज हॉल में गूंजी, जहां मेहमानों की चहल पहल और ढोलक की थाप ने एक समा बांध रखा था। ममानी जान, मैं यहाँ हूँ, ये देखिए, मैंने अपने हाथों से कितनी प्यारी मेहंदी लगवाई। नवेरा एकदम से उनके सामने आकर खड़ी हो गई। उसका पीला जोड़ा घूमने की वजह से एक दायरे की सूरत में फैला हुआ था और उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी, जिसे उसने कोई बहुत बड़ा मार्का सर कर लिया हो। हाय, सदके जाऊं मेरी बच्ची, किसी की नजर ना लगे। ज़ैनब बेगम ने बेसाख्ता उसकी बलाएं ली और उसे चूमते हुए स्टेज की जाने पड़ गई। घर में हर तरफ खुशी का एक तूफान उमड़ आया था। लड़कियां गीत गा रही थी और नवीरा इधर से उधर फुदक रही थी। उसे जरा भी इस बात का एहसास नहीं था कि उसके अपने घर में उसकी आखिरी रात है और वो बस हर लम्हे को अपने मखसूस बेफिक्री के साथ जी रही थी। सिरहान दूर खड़ा एक सतून के पीछे उस मासूम सरापे को खड़ा देख रहा था जो कल किसी और की होने वाली थी। रात के तक मेहंदी का ये हल्ला गुल्ला चलता रहा और फिर थकावट से चूर घर वाले अपने अपने कमरों की जानिब सोने के लिए चले गए। अरमान, जो अपने अलग थलग तबीयत की वजह से उस हल्ले गुल्ले से थोड़ा दूर हो रहा था, वो कमरे में
लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था जब सिमाप थके कदमों के साथ अंदर दाखिल हुई। उसका चेहरा इतने काम करने की वजह से पीला पड़ चुका था और वो बमुश्किल चल पा रही थी। अरमान, मुझे कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है, जैसे चक्कर आ रहे हो। सिमाप ने बेड के किनारे पर बैठते धीमी आवाज में कहा। इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोल पाती, उसे शदीद मुतली का एहसास हुआ और वो तेजी से वॉशरूम की जानिब आ गई। अरमान ने फौरन लैपटॉप पर एक तरफ रखा और परेशानी के आलम में उसके पीछे गया। सिमाप, क्या हुआ, तुम ठीक तो हो ना? अरमान की आवाज में फिक्र थी, जो हमेशा अपने जज्बात छुपाने का आदी था। उस वक्त अपनी बीवी की हालत देखकर परेशान सा हो गया था। सिमाप वॉशरूम से बाहर आई तो उसका चेहरा आंसू से भीगा हुआ था और वो नढाल सी लग रही थी। मुझे लगता है कि मैंने आज काम ज्यादा कर लिया, इसलिए शायद मायदे में कुछ मसला हो गया, उसने बामुश्किल जवाब दिया और बेड पर बैठकर आराम से बैठ गई। नहीं, तुम बिल्कुल ठीक नहीं लग रही हो, चलो अभी डॉक्टर के पास चलते हैं। अरमान ने फैसलाकुन अंदाज में कहा और उसे संभालते बाहर की जाने पर ले गया। घर के बाकी लोग गहरी नींद सो गए थे, इसलिए उन्हें किसी को बताना मुनासिब नहीं समझा और खामोशी से गाड़ी निकालकर अस्पताल की जाने रवाना हो गया। अस्पताल में लीडर डॉक्टर ने कुछ टेस्ट किए। वे मुस्कुराते उनकी तरफ देखा। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, बल्कि खुश होने का वक्त है। आपकी बीवी उम्मीद से है। डॉक्टर की ये बात सुनकर सिमाप के चेहरे पर एकदम खुशी के रंग बिखर गए। उसने चमकती आंखों से अरमान की तरफ देखा, लेकिन अरमान के चेहरे पर कोई खास तासुर नहीं था। उसने सिर्फ हल्का सा इस बात में सर हिलाया और डॉक्टर का शुक्रिया अदा करके बाहर निकल गया। गाड़ी में बैठते अरमान बिल्कुल खामोश था। उसने गाड़ी स्टार्ट की और नजरें सामने सड़क पर जमा दी। सिमाप, जो कुछ देर पहले दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत महसूस हो रही थी अपने आप को, अरमान का ये ठंडा और बेतासुर रिस्पॉन्स देखकर अंदर तक पहुंच गई। उसकी आंखों में जो खुशी की चमक थी वो आंसुओं में बदलने लगी और सारा रास्ता खामोशी से खिड़की से बाहर देखती रही। कमरे में वापस आकर सिमाप चुपचाप बेड पर लेट गई। अरमान कपड़े तब्दील करके वॉशरूम में चला गया। जब वो वापस आया तो उसने देखा कि सिमाप रो रही है। सिमाप, क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? तबीयत ज्यादा खराब लग रही है क्या? अरमान ने उसके पास बैठते कदरे फिक्रमंदी से पूछा। अरमान, अगर आप इस बच्चे के आने से खुश नहीं हैं तो हम इसे अभी अबॉर्ट करवा देते हैं। ये भी अर्ली स्टेज है, कोई मसला भी नहीं होगा। मैं आपकी मर्जी के खिलाफ नहीं जाना चाहती। सिमाप ने दिल पर पत्थर रखकर जब्त से काम लेते हुए कहा, मगर उसके आंसू उसके गालों को भिगो रहे थे। क्या बकवास कर रही हो, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? अरमान पहली बार इतनी ठंडे और शौक के आलम में बोला था। वो बेयकीनी से अपनी बीवी का चेहरा देख रहा था, जिसने इतनी बड़ी बात इतनी आसानी से कह दी थी। तो और मैं क्या समझूं? आपने डॉक्टर की बात सुनकर एक बार भी खुशी का इजहार नहीं किया। मुझे मुबारकबाद देना तो दूर की बात है, आपने मेरी तरफ देखना भी गवारा नहीं किया। मुझे लगा शायद मैं अभी इसी जिम्मेदारी के लिए आप तैयार नहीं है और मेरी वजह से परेशान हो रहे हैं। सिमाप ने रोते हुए अपने दिल का बोझ हटाया और अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया। तुम्हें लगता है कि मैं खुश नहीं हूँ सिमाप? मैं बस अपनी खुशियों की नुमाइश करना जानता नहीं हूँ। अपने जज्बात को खुद तक महदूद रखने का आदी हूँ, पर इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि मेरे अंदर दिल नहीं है या मैं इस खबर से खुश नहीं हूँ। ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है जो तुमने मुझे दी है। अरमान का लहजा गुस्से से नरमी में बदल गया। उसे सिमाप के आंसू साफ किए और उसके हाथ को अपने हाथों में लिया। मुझे लगा आप पर बोझ बन रही हूँ। आप इतने रिजर्व रहते कि मुझे डर लगता है कि कहीं आप मुझसे तंग तो नहीं आ गए। सिमाप अब भी सिसक रही थी। उसके लहजे में बेपनाह शिकवा था। मैं तुम पर कभी शक नहीं कर सकता, तुम्हें तंग नहीं आ सकता तुमसे। तुम मेरी जिंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा हो। बस आइंदा कभी अपने दिमाग पर ऐसी फजूल सोच मत लाना। तुम बस आराम करो। अरमान ने उसे मोहब्बत और तसल्ली दी तो सिमाप का सारा दुख और खौफ एक लम्हे में दूर हो गया और वो एक पुरसुकून नींद की वादी में उतर गई। उन दोनों ने फैसला किया कि वो सुबह ही ये खबर सबको सुनाएंगे। अगली सुबह का आगाज एक अजीब सी हलचल और चहल पहल के साथ हुआ। घर मेहमानों से भरा हुआ था और निकाह का वक्त करीब आ रहा था। नवेरा सुर्ख जोड़े में दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी। उसके चेहरे पर वही पुरसुकून और मासूम सी मुस्कुराहट थी
जिसे देखकर कोई भी उसकी बेफिक्री पर रश्क कर सकता था। दादा जान और बाकी सब मर्द हजरात बाहर मेहमानों के इस्तकबाल के लिए खड़े थे कि अचानक रियासत का फोन बजा। उसने फोन कान से लगाया तो दूसरी तरफ से आने वाली आवाज ने जैसे उनके पैरों तले से जमीन खींच ली। क्या मतलब है आपका कि बारात नहीं आ रही? आप होश में तो है? आप लोग हमारे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? रियासत की आवाज गुस्से और बेबसी से कांप रही थी। उनकी बात सुनकर आसपास खड़े सब लोगों की तवज्जो उनकी तरफ हो गई थी। रियाज, क्या हो गया? फोन पर कौन था और ये तुम क्या कह रहे हो? रजब भट्ट साहिब ने परेशानी से आगे बढ़कर अपने बेटे से पूछा। उनके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। अब्बा जान, वो लड़के वाले कह रहे कि उनका लड़का अचानक रात को किसी और लड़की से निकाह करके उसे घर ले आया और उन्होंने इंतहाई बेशर्मी से माजरत कर ली है कि वो बारात लेकर नहीं आ सकते। रियाज भट्ट की आंखों से आंसू झलक पड़े थे और उसने अपना सर पकड़ लिया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अपनी बेटी की बर्बादी का मातम आखिर कैसे करेंगे। ये सुनना था जैसे पूरे घर में क़यामत टूट पड़ी। रजब भट्ट साहब के तो जैसे दिल पर किसी ने खंजर चला दिया और वो कुछ बोलने की काबिल भी ना रहे। अपना हाथ वो सीने तक लेकर गए मगर उनके मुंह से कोई आवाज ना निकली और एकदम अपने सीने को जोर से पकड़कर जमीन पर गिर पड़े। अब्बा जान क्या हुआ आपको? राज और हयात भट्ट चीखते हुए उनकी तरफ दौड़े। पूरे घर में एक कहराम समझ गया था। खुशियों वाले घर में मातम का सा समा हो गया था। सरियान और अरमान ने फौरन दादा जान को उठाया और तेजी से गाड़ी की तरफ भागे। दादा जान को शदीद हार्ट अटैक आया था और उनकी हालत बहुत तशवीशनाक थी। अस्पताल के कॉरिडोर में सब लोग बेबसी से खड़े थे। ज़ैनब बेगम मुसलसल रो रही थी और दुआएं कर रही थी। कुछ घंटों की जानलेवा कश्मकश के बाद डॉक्टर बाहर आया और उसने बताया, दादा जान की जान तो बच गई है लेकिन उनकी हालत अभी खतरे में है और उन्हें किसी भी किस्म का सदमा या परेशानी उनकी जानलेवा हो सकती है। डॉक्टर साहब, उन्हें होश कब आएगा? ज़रान ने आगे बढ़कर परेशानी से पूछा। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। उन्हें कुछ देर में होश आ जाएगा, लेकिन आप लोगों को इस बात का खास ख्याल रखना है कि इन्हें कोई ऐसी बात न बताई जाए जिससे उनके दिल पर असर पड़े। डॉक्टर ने संजीदगी से हदायत दी और चला गया। अब क्या होगा रियाज साहब? अब्बा जान को जब होश आएगा तो सबसे पहले नवीरा की रुखसती का पूछेंगे और जब उन्हें पता चलेगा कि लड़के वालों ने इनकार कर दिया तो वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। हयात भट्ट ने रोते हुए कहा, उन सबको समझ ही नहीं आ रहा था कि इस अचानक आने वाली मुसीबत से आखिर कैसे निपटे। हमें नवीरा का निकाह करना होगा। इससे पहले कि दादा जान को होश आए हमें कोई ऐसा हल निकालना होगा कि उनकी इज्जत और जान दोनों बच जाए। जरान की भारी और संजीदा आवाज कॉरिडोर में गूंजी। सबने हैरानी से उसकी तरफ देखा। तुम क्या कह रहे हो जरियान? इस वक्त हम लड़का कहाँ से लाएंगे और कौन हमारी बच्ची से इस तरह अचानक से निकाह करेगा? रियाज भट्ट ने बेबसी से कहा, लड़का आपके सामने खड़ा है दादाजान, मैं करूंगा नवेरा से निकाह और वो भी इसी वक्त। जरियान ने एक फैसलाकुन अंदाज में कहा। उसकी बात सुनकर ज़ैनब बेगम ने बेयकीनी से अपने बेटे की जाने देखा। वो जानती थी कि उस रिश्ते से इनकारी था, लेकिन अब वो खुद पेशकश कर रहा था। जरियान बेटा, तुम जज्बात में आकर इतना बड़ा फैसला मत करो, हम कोई रास्ता निकाल लेंगे। हयात भट्ट ने अपने बेटे को समझाना चाहा। अबू जान, इस वक्त सबसे अहम दादा जान की जान और नवीरा की इज्जत है। मैं कोई जज्बाती फैसला नहीं कर रहा, बल्कि मैं अपने पूरे होशो हवास से अपनी कज़न को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए तैयार हूँ। आप लोग बस जल्दी से मौलवी साहब का इंतज़ाम करें। हमें ये काम दादा जान के होश में आने से पहले करना होगा। जरियान के लहजे में खतनाई और मजबूती थी कि वो किसी को उसे बहस करने की हिम्मत नहीं हुई और सबने खामोशी से उसका फैसला तस्लीम कर लिया। हमेरा जब अपने कमरे में दुल्हन बनी बैठी थी, उसे जब ये सारी सूरत हाल बताएगी वो भी सकते में आ गई। उसे अपनी शादी टूटने का इतना दुख नहीं था जितना दादा जान की हालत को सुनकर सदमे में थी और उसे बगैर कोई सवाल किए चुपचाप अपने आंसू साफ किए और हाँ में सर हिला दिया। घर के एक कमरे में दहाई सादगी और खामोशी से जरियान और नवेरा का निकाह भरवा दिया गया। कबूल है कहते वक्त जरियान के दिल में एक अजीब सा सुकून और तमानियत थी कि वो लड़की जिसे उसने पहली नज़र में अपना दिल दे दिया था अब कानूनी और शरई तौर पर उसकी हो चुकी थी।
نے کہا کہ فوراً بعد انہیں خبر ملی کہ دادا جان کو ہوش آ گیا ہے اور وہ سب تیزی سے اسپتال پہنچے۔ دادا جان کی آنکھیں نویرا کو تلاش کر رہی تھی، جو سرخ جوڑے میں ان کے سامنے کھڑی رو رہی تھی۔ میری بچی، تو رو کیوں رہی ہے؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ رجب بٹ صاحب نے کمزور آواز میں پوچھا اور اپنے کانپتے ہاتھوں سے نویرا کی آنسو صاف کیے۔ جی ابا جان، نویرا کا نکاح ہو گیا ہے اور وہ بھی ہماری زریان کے ساتھ۔ آپ بس جلدی سے ٹھیک ہو جائے، پھر ہم دھوم دھام سے نا اس کی رخصتی کریں گے۔ حیات بٹ نے جلدی سے بات سنبھالتے ہوئے دادا جان کے ہاتھ کو چوما اور مسکرانے کی کوشش کی۔ یہ سن کر رجب بٹ صاحب کے چہرے پر ایک پرسکون اور طمانینت بڑی مسکراہٹ پھیل گئی۔ انہوں نے شکرانے کے طور پر اپنی آنکھیں بند کر لی۔ انہوں نے فی الحال رخصتی کو ملتوی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا جب تک دادا جان پوری طرح سے صحت یاب نہیں ہو جاتے۔ زریان کے لیے یہ چند دن کسی گھٹن امتحان سے کم نہیں تھے۔ وہ اپنی منکوحہ کو اسی گھر میں دیکھتا تھا، لیکن اس سے بات نہیں کر سکتا تھا۔ 2 دن بعد دادا جان کو اسپتال سے چھٹی مل گئی اور وہ واپس گھر آ گئے۔ گھر کا ماحول ایک بار پھر سے پرسکون سا ہونے لگا تھا اور نویرا دادا جان کی خدمت میں ایسے مگن ہو گئی تھی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ وہ اپنے تمام تر بے فکری کے ساتھ واپس اپنی دنیا میں لوٹ آئی تھی۔ دادا جان، اب آپ کی طبیعت کافی بہتر ہو گئی ہے، تو کیا میں آج رات چھت پر جا سکتی ہوں؟ آج محلے میں بسنت کا میلہ ہے اور میرا پپو کے ساتھ نا بہت بڑا پیچا لگنے والا ہے۔ اگر میں نہ گئی تو وہ سمجھے گا کہ میں ڈر کر بھاگ گئی ہوں۔ نویرا نے دادا جان کے گھٹنوں کو دباتے ہوئے بڑی معصومیت سے ان کی جانب دیکھا، جو اب ہسپتال سے واپس آ کر کافی حد تک صحتیاب ہو چکے تھے۔ رجب بٹ صاحب نے مسکراتے ہوئے اپنی لاڈلی پوتی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پیار سے بولے، تم جاؤ میری بچی، مجھے پتا ہے تم پچھلے کئی دنوں سے میرے پاس ہی بیٹھی میری خدمتیں کر رہی ہو اور تم نے اپنی گڈیوں کو ہاتھ تک نہیں لگائے۔ جاؤ، جا کر اپنا شوق پورا کرو۔ آج تو بسنت ہے اور میری چندہ ہارنے والی تو ہے نہیں۔ نویرا یہ سنتے ہی خوشی سے اچھل پڑے اور دادا جان کے گال پر پیار کر کے فوراً سے کمرے سے باہر بھاگے۔ اسے اس بات کا ذرا برابر بھی احساس نہیں تھا کہ اس کا نکاح ہو چکا ہے اور وہ اب ایک شادی شدہ لڑکی ہے۔ اس کے لیے یہ سب بس ایک وقتی تبدیلی تھی جس کا مقصد صرف دادا جان کی جان بچانا تھا۔ وہ سیدھی سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی چھت پر پہنچی، جہاں محلے کے لڑکے پہلے سے ہی گڈیاں اڑانے میں مصروف تھے اور بو کاٹا کی آوازیں ہر طرف گونج رہی تھی۔ اسے جلدی سے اپنی لال گڈی نکالی اور اسے ہوا میں اچھالتے ڈور کو ایک تیز جھٹکا دیا۔ پپو، آج تیری خیر نہیں، آج میں تیری کالی گڈی کے وہ پڑخچے اڑاؤں گی تو یاد رکھے گا۔ نویرا نے منڈیر کے پاس کھڑے ہو کر بلند آواز میں ساتھ والی چھت پر کھڑے پپو کو للکارا، جو اپنی گڈی کو کنی دے رہا تھا۔ باجی، آج تو میری کالی گڈی ہی جیتے گی۔ پپو نے بھی جوابی دعویٰ کیا اور نویرا نے ہنستے ہوئے اپنی ڈور کو مزید ڈھیل دی۔ وہ اندھیرے میں آسمان پر اڑتی گڈیوں میں اتنی مگن تھی کہ اسے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی آہٹ تک سنائی نہیں تھی۔ وہ بس اپنی دھن میں ڈور کھینچ رہی تھی اور اس کے ہونٹوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ اتنی بڑی ہو کر چھت پر گڈیاں اڑاتی ہو؟ زریان کی بھاری اور سنجیدہ آواز اچانک اس کے بالکل پیچھے سے ابھری تو نویرا کے ہاتھ ایک دم سے رک گئے۔ اسے مڑ کر دیکھا تو زریان بلیک ٹراؤزر اور شرٹ میں جیبوں میں ہاتھ ڈالے اسے گھور رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک اور سنجیدگی تھی جسے دیکھ کر نویرا ایک پل کے لیے گڑبڑا گئی، لیکن پھر فوراً ہی اپنی روایتی بے فکری میں واپس آتے ہوئے اس نے منہ بنایا، ارے تو کیا 2 سال کی عمر میں اڑانی ہوتی ہیں کیا؟ آگے سے ہٹے، میرا پیچھا پڑ جائے گا، آپ کی وجہ سے میری ڈور ڈھیلی ہو رہی ہے۔ نویرا نے عجلت میں اسے نظر انداز کرتے دوبارہ اپنی گڈی کی طرف دھیان دینا چاہا اور اس کے پاس ہرگز اس سے گزر کر آگے بڑھنے لگی۔ وہ زریان سے بحث کرنے کے موڈ میں بالکل نہیں تھی کیونکہ اس کی لال گڈی پپو کی گڈی کے بالکل قریب پہنچ گئی تھی اور اسے ہر حال میں پیچھا جیتنا تھا۔ اسے زریان کو ہلکا سا ٹکر مارتے آگے نکلنا چاہا کہ زریان نے اچانک ایک تیز حرکت کی اور اپنے مضبوط بازو اس کی کمر میں ڈال دیا۔ نویرا کے منہ سے ایک ہلکی سی چیخ نکلی اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی زریان نے واپس اسے اپنی طرف کھینچتے اسے سینے سے لگا لیا۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ نویرا کے ہاتھ سے ڈور کی چرخی چھوٹ کر زمین پر گر گئی اور اس کی لال گڈی ہوا میں بے سمت ہو کر لہرانے لگی۔
میرے ساتھ پیچھا پڑ گیا ہے تمہارا؟ کسی اور کے ساتھ پیچھا کیوں لڑا رہی ہو؟ زریان کی آواز میں ایک عجیب سا خمار اور جنون تھا۔ اس نے جھک کر اپنا چہرہ نویرا کے گردن کے بالکل قریب کیا۔ نویرا کی سانسیں جیسے حلق میں اٹک گئی۔ وہ اس اچانک اور اتنے قریب ہونے والے لمس کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی۔ زریان کے سینے کی دھڑکن اسے اپنے دل میں محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے اندھیرے اور تنہائی کا بھرپور فائدہ اٹھاتے اپنے سلگتے ہوئے لب نویرا کی سراہی دار گردن پر رکھ دیے۔ اس غیر متوقع اور گرم لمس پر نویرا کا پورا وجود پوری طرح سے لرز اٹھا۔ اس کے ہاتھ پیر جیسے سن ہو گئے۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ خود کو اس کی مضبوط گرفت سے آخر چھڑائے کیسے۔ وہ بامشکل اپنے کانپتے ہوئے ہونٹوں سے کچھ لفظ ادا کر پائی۔ کیا مطلب؟ وہ گھبراہٹ اور شرم سے زمین میں گرتی جا رہی تھی۔ اس کی آواز کانپ رہی تھی اور اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مطلب سہاگ رات، میں سمجھاؤں گا۔ زریان نے اس کے کان کے بالکل قریب ہو کر سرگوشی کی اور اس کی گھبراہٹ سے لطف اندوز ہوتے اسے ایک آنکھ سے ونک کیا۔ اس کی اس بے باک انداز اور جملے نے نویرا کے رہے سہے ہوش بھی اڑا دیے۔ وہ فوراً اس کے سینے سے خود کو دھکا دیتے ہوئے پیچھے ہٹی اور ایک نظر اس پہ ڈال کر بغیر اپنی گڈی اور چرخی اٹھائے تیزی سے سینیاں اترتی چلی گئی اور زیان وہی کھڑا اسے بھاگتے وجود کو دیکھ کر مسکراتا رہا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی ٹھنڈک اور سکون اتر گیا۔ آج پہلی بار اسے اپنی منقوہا کو اس کے رشتے کی نوعیت کا احساس دلایا تھا۔ نویرا سیدھا اپنے کمرے گئی اور دروازہ بند کر کے بیڈ پر گر سی گئی۔ اس کا سانس بری طرح سے پھول رہا تھا اور گردن پر زریان کے لمس کی تپش اسے ابھی تک محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ایک چلبلی اور لڑکوں جیسے شوق رکھنے والی لڑکی تھی۔ اس نے کبھی ان جذباتی اور رومانٹک چیزوں کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ اس کے لیے سب کچھ بہت نیا اور الجھا دینے والا تھا۔ وہ کافی دیر تک بیڈ پر لیٹی اپنی اس عجیب سی کیفیت کو سمجھنے کی کوشش کرتی رہی۔ جب اسے کچھ سمجھ نہ آیا تو وہ اٹھ کر سیدھی سیماب کے کمرے میں چلی گئی۔ سیماب بھابھی، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، مجھے بہت الجھن ہو رہی ہے۔ نویرا نے اندر داخل ہوتے ہی پریشانی سے کہا۔ ارمان جو کہ لیپ ٹاپ پر کچھ کر رہا تھا نویرا کو دیکھ کر مسکرایا اور خاموشی سے کمرے سے باہر چلا گیا تاکہ وہ دونوں آرام سے بات کر سکیں۔ کیا ہوا میری جان؟ تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں؟ سیماب نے اسے اپنے پاس بیڈ پر بٹھاتے ہوئے محبت سے پوچھا۔ بھابھی، یہ زریان نے میرے ساتھ کیسی حرکت کی ہے؟ وہ اچانک چھت پر آیا اور اس نے مجھے اس طرح سے چھوا جیسے نویرا کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے احساسات کو کیسے الفاظ میں بیان کرے۔ وہ میرے اتنے قریب کیسے آ سکتا ہے؟ ابھی تو رخصتی بھی نہیں ہوئی نا۔ سیماب اس کی معصومیت اور پریشانی پر ہلکا سا مسکرائی اور اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیتے نرمی سے بولی، نویرا، تمہارا شوہر ہے اور میاں بیوی کے رشتے میں یہ سب بہت فطری اور قدرتی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس کہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ ایک دوسرے کے لیے سب سے قریب ہوتے ہیں۔ زریان تم سے محبت کرتا ہے اور اس نے بس اپنا حق جتانے کی کوشش کی ہے۔ اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ محبت ایسے ہی پروان چڑھتی ہے۔ جب دو لوگ ایک دوسرے کے اتنے قریب آتے ہیں نا تو ان کے درمیان کے سارے فاصلے اور جھجک ختم ہو جاتی ہے۔ بس تمہیں اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ایک پردہ ہوتا ہے جو تمہیں باقی سب لوگوں سے رکھنا ہے، لیکن اپنے شوہر سے تمہارا کوئی پردہ نہیں ہے۔ لیکن بھابھی، مجھے یہ سب بہت عجیب لگ رہا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے اس کے اتنے قریب آنے سے۔ نویرا نے اپنی نظریں جھکاتے ہوئے شرماتے ہوئے کہا، یہ ڈر اور جھجک ہی تو اس کی رشتے کی خوبصورتی ہے۔ سیماب نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا، تم بس خود کو وقت دو۔ زریان بہت سمجھدار ہے، وہ جانتا ہے کہ تمہیں اس رشتے میں ڈھلنے کے لیے تھوڑا وقت چاہیے۔ تم بس اس کی محبت کو محسوس کرو اور ان الجھنوں کو نا اپنے دماغ سے نکال دو۔ سیماب کی ان نرم اور محبت بھری باتوں نے نویرا کے دل میں چلنے والی آندھی کو کافی حد تک پرسکون کر دیا تھا اور وہ ایک میٹھے سے احساس کے ساتھ اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ اگلے دن گھر کا ماحول کافی خوشگوار تھا۔ دادا جان اب بالکل ٹھیک ہو کر سین میں بیٹھے دھوپ سینک رہے تھے جب اچانک دروازے پر دستک ہوئی اور زریان کے ماموں اپنی بیٹی شیزا کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ انہیں زریان کے اچانک نکاح کی خبر مل چکی تھی اور وہ دادا جان کی عیادت کے ساتھ ساتھ اس خوشی میں شریک ہونے کے لیے بھی آئے تھے۔
گھر میں ان کے آنے سے رونق مزید بڑھ گئی تھی۔ زینب بیگم نے خوش دلی سے ان کا استقبال کیا اور شیزہ کو گلے لگا لیا۔ مامو جان، آپ کا بہت شکریہ، آپ اتنی جلدی آ گئے۔ زران نے آگے بڑھ کر اپنے ماموں سے مصافحہ کرتے ہوئے کہا، ارے بیٹا، ہم کیسے نہ تھے، تم نے اتنی بڑی خوشخبری جو سنائی ہے، اور رجب بٹ صاحب کی طبیعت کا سن کر تو ہم فوراً سے ہی نکل آئے۔ ماموں نے خوش دلی سے جواب دیا۔ تھوڑی دیر کی گپ شپ کے بعد اور کھانے سے فراغت پاتے ہی ماموں نے سوال کیا، بیٹا زریان، اب تمہاری واپسی کا کیا ارادہ ہے؟ وہاں کا سارا کام بھی تو تمہارا انتظار میں ہے نا؟ زریان ابھی ماموں کی بات کا جواب دینے ہی والا تھا کہ کچن سے نکلتی ہوئی زینب بیگم نے فوراً مداخلت کی، بھائی جان، اب آپ اکیلے ہی واپس آئیں گے، میرا زریان اب کہیں نہیں جائے گا، نویرہ اس گھر کی جان ہے اور دادا جان بھی اس کے بغیر نہیں رہ سکتے، تو میں تو اپنی بہو کو اتنی دور بھیجنے کے حق میں بالکل بھی نہیں ہوں، اس لیے اب زریان اپنا سارا بزنس یہی سیٹ کرے گا۔ زینب بیگم نے بڑے حتمی اور پر اعتماد لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا۔ زریان نے اپنی ماں کی بات سن کر ایک گہری سانس لی اور ماموں کی طرف دیکھتے سنجیدگی سے بولا، جی ماموں، میں اس بارے میں سوچ ہی رہا ہوں کہ میں اپنے کام کو یہیں منتقل کر لوں تاکہ سب کے ساتھ میں رہ سکوں نا۔ ماموں نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا اور محبت سے بولے، ٹھیک ہے بیٹا، جیسے تمہیں بہتر لگے، وہاں کے معاملات کی تم فکر نہ کرو، میں سب سمیٹ لوں گا اور تمہارا حصہ یہاں منتقل کروا دوں گا، تم تسلی سے اپنا بزنس یہیں شروع کرو، بس خوش رہو جہاں رہو۔ ماموں کی اس بات پر زینب بیگم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ شام کے وقت گھر کے سب کزنز لاؤنج میں جمع چائے پی رہے تھے اور آپس میں ہنسی مذاق چل رہا تھا۔ نویرہ بھی وہیں موجود تھی، لیکن زریان کو دیکھتے ہوئے تھوڑا سا جھجک کر سیماب کے پیچھے ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ زریان کی نظریں بار بار اسے ہی ڈھونڈ رہی تھی، لیکن وہ اپنی بات چیت میں مصروف رہنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد جب باقی لوگ باتوں میں مگن تھے تو زریان نے شیزا کی طرف رخ کیا جو اپنے فون پر کچھ دیکھ رہی تھی۔ شیزا، تمہاری پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ زریان نے پوچھا۔ بہت اچھی چل رہی ہے زریان بھائی، بس آخری سیمسٹر ہے تو اسائنمنٹ کا بہت بوجھ ہے۔ شیزا نے فون سائڈ پر رکھتے ہوئے مسکرا کر جواب دیا۔ زریان نے کچھ لمحے توقف کیا، پھر تھوڑا ہچکچاتے ہوئے بولا، مجھے لگا شاید میرے اس اچانک نکاح کے فیصلے سے تمہیں کوئی تکلیف تو نہیں پہنچی، میرا مطلب ہے کہ میں نے تمہاری فیلنگ کو ہرٹ تو نہیں کیا؟ زریان کی بات سن کر شیزا ایک دم حیران ہوئی اور پھر بے ساختہ ہنس پڑی۔ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں زریان بھائی؟ میں تو آپ کے لیے بہت خوش ہوں۔ مجھے تو ہمیشہ یہی فکر رہتی تھی کہ آپ اتنے خشک مزاج اور بس کام سے کام رکھنے والے انسان ہیں، پتہ نہیں آپ کو کیسی لڑکی پسند آئے گی اور کوئی لڑکی آپ کی سخت مزاج کو کیسے جھیلے گی، لیکن آپ تو بڑے چھپے رستم نکلے، اور وہ بھی نویرہ کے لیے جو ہمارے پورے خاندان کی جان ہے۔ آپ نے تو سچ میں حیران نہیں کر دیا مجھے، لیکن میں آپ کے لیے بہت خوش ہوں۔ شیزا نے بالکل صاف دلی اور شرارتی انداز میں جواب دیا، جس میں کہیں بھی کوئی دکھ یا رنجش نہیں تھی۔ شیزا کی بات سن کر زریان کے دل پر جیسے ایک بہت بڑا بوجھ اتر گیا۔ وہ ہمیشہ یہی سوچتا تھا کہ شیزا اس کے لیے بہترین ہے، لیکن آج اسے اندازہ ہوا تھا کہ شیزا کے دل میں کس کے لیے صرف وہ ایک بڑے بھائی کا مقام تھا اور اس کی اپنی سوچ کتنی محدود تھی۔ زریان نے ایک پرسکون مسکراہٹ کے ساتھ شیزا کو دیکھا، پھر اس کی نظریں بے ساختہ سامنے بیٹھی نویرہ پر جا ٹھہری جو سیماب سے کچھ کہہ کر ہنس رہی تھی۔ رات کے کھانے پر جب سب گھر والے دسترخوان پر جمع تھے تو ارمان نے مٹھائی کا ایک ڈبہ میز پر رکھتے دھیمے مگر خوشی سے بھرپور لہجے میں سب کو بتایا کہ سیماب امید سے ہے اور اس گھر میں بہت جلد ایک نیا مہمان آنے والا ہے۔ یہ سنتے ہی گھر میں جیسے خوشیوں کا دھماکہ ہو گیا۔ زینب بیگم نے بھی ساختہ آگے بڑھ کر سیماب کو گلے لگا لیا اور اسے ڈھیروں دعائیں دی۔ دادا جان سمیت سب نے ارمان اور سیماب کو دلی مبارکباد دی۔ نویرہ کی ہلکی پھلکی چھیڑ چھاڑ پر سیماب کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ حیات، مجھے لگتا ہے کہ اب میری طبیعت بالکل ٹھیک ہو گئی ہے اور میں نہیں چاہتا کہ میری اس لاڈلی کی رخصتی میں مزید کوئی تاخیر ہو، اس لیے کل ہی اس گھر میں خوشیوں کی شہنائی بجے گی اور میری نویرہ اپنے اصل گھر جائے گی۔ دادا جان نے اگلی دوپہر کی چائے پیتے ہوئے بڑے حتمی لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا تو پاس بیٹھی زینب بیگم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ ابا جان، آپ نے تو میرے دل کی بات کہہ دی، میں تو خود چاہتی تھی کہ جلدی سے یہ رونق نا
میرے گھر کی مستقبل بہو بن جائے. اور اب تو زریان بھی مان گیا ہے, وہ اپنا کام یہی شروع کرے گا. انہوں نے خوشی سے اپنے ہاتھ آپس میں ملائے اور فوراً ہی تیاریوں کے احکامات جاری کرنے لگے. گھر میں ایک بار پھر سے وہی گہما گہمی اور میٹھی سی بھاگ دوڑ شروع ہو گئی جو کچھ دن پہلے رک گئی تھی. البتہ اس بار رخصتی اور ولیمے کی تیاریوں پر زور تھا. نویرا کو جب اس اچانک فیصلے کا پتہ چلا تو اس کے چہرے پر ایک عجیب سی گھبراہٹ طاری ہو گئی. وہ جو اب تک اس رشتے میں ایک وقتی مجبوری اور داداجان کی جان بچانے کا ذریعہ ہی سمجھ رہی تھی, اب حقیقت کے اتنے قریب آنے کر اندر سے لرز اٹھی تھی. سواب نے اس کی حالت دیکھی جو مسکراتے اس کے پاس آئی اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے اسے تسلی دینے لگی. میری پیاری سی نند, اب یہ گھبراہٹ کیسی؟ اب تو تم زریان کی ہو چکی ہو, بس اب تو رسمی طور پر رخصت ہو کر اس کے کمرے میں ہی جانا ہے. نویرا نے بیچارگی سے سیماب کو دیکھا. وہاں بھی مجھے بہت عجیب لگ رہا ہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں زریان کا سامنا آخر کیسے کروں گی. سیماب اس کی معصومیت پر ہنس پڑی. وہ بس دیکھنے میں سنجیدہ ہے لیکن وہ تم سے بہت پیار کرتا ہے. تم بس کل کے لیے خود کو تیار کرو, باقی سب زریان سنبھال لے گا. سیماب کی باتوں نے اس کے دل کو کافی حد تک راحت بخشی تھی. اگلے دن گھر میں صرف قریبی رشتہ داروں کی موجودگی میں رخصتی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا تھا, کیونکہ دادا جان کی طبیعت کے پیش نظر زیادہ شور شرابہ نہیں رکھا گیا تھا. نویرا گہرے رنگ کے بھاری عروسی جوڑے میں ملبوس سر چکائے بیٹھی تھی. اس کے چہرے پر ایک قدرتی حیا اور گھبراہٹ کا رنگ تھا جسے مزید حسین بنا رہا تھا. زریان سیاہ رنگ کے 3 پیس سوٹ پہ اس کے پاس بیٹھا تھا اور اس کی نظریں بار بار اپنی اس خوبصورت دلہن کا طواف کر رہی تھی جس سے وہ پانے کی خواہش میں بے قرار تھا. رخصتی کا وقت آیا تو نویرا اپنی دادا جان کے گلے لگ کر پوٹ پوٹ کر رو پڑی. اس کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے. دادا جان نے بھیگتی آنکھوں سے اس کا ماتھا چوما اور زریان کا ہاتھ پکڑ کر نویرا کے ہاتھ میں دے دیا. بیٹا, یہ میری جان ہے, میں سے کبھی ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی. آج میں اپنی جان تمہارے حوالے کر رہا ہوں, اس کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہ آنے دینا. زریان نے دادا جان کے کمزور ہاتھوں کو مضبوطی سے تھاما. دادا جان, اب بالکل بے فکر ہے. نویرا میری ذمہ داری ہے اور میں سے کبھی کوئی دکھ نہیں پہنچنے دوں گا. اسے میری محبت اور یقین بڑی لہجے میں کہا اور نویرا کو سنبھالتے ہوئے کمرے کی طرف لے گیا. زینب بیگم خوشی سے آنسو صاف کرتی ان کے پیچھے پیچھے دعائیں پڑ رہی تھی اور یوں ہی دعاؤں کے سائے میں نویرا رخصت ہو کر اپنے کمرے تک پہنچ گئی. کمرے کو سرخ گلابوں سے بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا. پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی. نویرا بیٹھ کے بیچوں بیچ بیٹھی تھی اور اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے اپنی دھڑکن کی آواز خود سنائی دے رہی تھی. تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور زریان کے قدموں کی آہٹ کمرے میں گونجی. نویرا نے گھبرا کر اپنا چہرہ گھٹنوں میں چھپا لیا اور اس کے کندھے ہلکے ہلکے کانپنے لگے. وہ رو رہی تھی. زریان مسکراتا ہوا آگے بڑھا, اس کے بالکل قریب آ کر بیڈ پر بیٹھ گیا. اس نے کچھ دیر اس کے کانپتے وجود کو دیکھا, پھر ہلکی سی ہنسی اس کے لبوں پر ابھری تھی. تم پہلی دلہن ہو جو سہاگ رات میں ابھی دلہا کے انٹر ہونے پر بھی رو رہی ہو. ابھی تو میں نے تمہارے رونے کی کوئی وجہ بھی نہیں تمہیں دی, تو پھر یہ رونا کیوں؟ زریان نے جھنجھلا کر قدرے شرارتی لہجے میں کہا. اس کی آواز سن کر نویرا نے جھٹکے سے اپنا سر اٹھایا. اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھی اور کاجل ہلکا سا پھیل گیا تھا. رو نہیں تو اور کیا کروں؟ اچھا خاصا آج میرا مقابلہ تھا گڈی اڑانے کا اور میری رخصتی کر دی. وہاں سب بسنت میلہ منا رہے ہیں اور یہاں میں اس کمرے میں بند ہو کر بیٹھ گئی ہوں. نویرا نے اپنے آنسو صاف کرتے انتہائی معصومیت اور غصے بھرے لہجے میں شکوہ کیا. زیان اس کی اس بچگانہ اور معصوم بات پر ایک زوردار کہکا لگاتے خود کو روک نہ پایا. وہ بے ساختہ ہنس پڑا. اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی دلہن اپنی سہاگ رات کو گڈی کی کٹ جانے اور مقابلے کے چھوٹ جانے کا غم منا رہی تھی. تم نہ سچ میں ایک عجوبہ ہو نویرا. میں سوچ رہا ہوں کہ تم مجھ سے ڈر رہی ہوگی یا شرما رہی ہوگی اور تم یہاں پپو کے ساتھ اپنا پیچا یاد کر رہی ہو. زریان نے ہنستے ہوئے اس کے قریب کھسکتے ہوئے کہا تو نویرا نے خفگی سے منہ پھیر لیا. آپ کو ہنسی آ رہی ہے؟ مجھے پتا تھا آج ہوا بہت اچھی چل رہی تھی اور میں نے اپنی لال گڈی کو
नया मांझा भी लगवाया था। सब मोहल्ले वाले छत्तर पर होंगे और मैं यहाँ इस भारी जोड़े में फंस गई हूँ। मेरा तो सारा मज़ा ख़राब हो गया। उसे अपने लहंगे को खींचते बेजारी से कहा और जरियान ने उसके गुस्से से टिमटिमाते चेहरे को देखा तो उसकी आंखों में गहरा खुमार और मोहब्बत उभर आई। अच्छा, अगर तुम्हें बसंत मेला मनाने का इतना ही शौक है तो हम सुहागरात का मेला मना लेते हैं। उसने मायनी खीजे से नवेरा की आंखों में झांकते हुए कहा। उस पर नवेरा एकदम गड़बड़ा गई और उसके गाल शर्म से दहक उठे। क्या मतलब है आपका? मैं गुड्डी उड़ाने की बात कर रही हूँ। आप हर बात का गलत मतलब क्यों निकालते हैं? नवेरा ने नजरें चुराते हुए घबरा कर जवाब दिया। तो जरियान मुस्कुराता अपनी जगह से उठा। ठीक है, तुम गुड्डी उड़ाने की बात कर रही हो तो चलो आओ मेरे साथ। उसने नवेरा का हाथ पकड़ा और उसे उठने का इशारा किया। कहाँ कहाँ चलो इतनी रात को? नवेरा ने हैरत से उसे देखा। छत पर और कहाँ? तुम गुड्डी उड़ाना चाहती हो ना, तो आज तुम्हारा दूल्हा तुम्हारे साथ गुड्डी उड़ाएगा। जरियान ने उसका हाथ मजबूती से थामते हुए कहा। तो नवेरा की आंखें खुशी और हैरत से फैल गई। सच में? आप मेरे साथ छत पर चलेंगे? लेकिन मैंने तो इतना भारी जोड़ा पहना हुआ है, मैं कैसे जाऊंगी? वो खुशी और तजब्जब में मिले जुले तासुरात के साथ बोली। तो जरियान ने मुस्कुराते उसका दुपट्टा ठीक किया। कोई बात नहीं मेरी दुल्हन, इस भारी जोड़े में भी गुड्डी उड़ा लेगी। आओ आओ मेरे साथ। उसने नवेरा का हाथ पकड़ा और उसे कमरे से बाहर ले गया। घर में मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। सब लोग थकावट की वजह से गहरी नींद सो चुके थे। जरियान खामोशी से सीढ़ियों की तरफ ले गया और वो दोनों दोनों छत पर पहुंच गए थे। रात का पिछला पहर था और आसमान पर हल्के हल्के सितारे चमक रहे थे। ठंडी हवा चल रही थी और दूर कहीं से बसंत के गीतों की हल्की हल्की आवाजें आ रही थी। छत पर पहुंचकर नवेरा ने गहरी सांस ली और उसके चेहरे पर भरपूर खुशी फैल गई थी। जरियान ने कोने में रखी हुई नवेरा की गुड्डियों में से एक बड़ी सी लाल गुड्डी निकाली और चरखी नवेरा के हाथ में पकड़ा दी। लो पकड़ो चरखी, आज मैं तुम्हें कनी देता हूँ और तुम्हें इसे आसमान पर उड़ाना, ठीक है? जरियान ने मुस्कुराते हुए कहा और गुड्डी लेकर थोड़ी फासले पर चला गया। नवेरा ने खुशी से चरखी को मजबूती से पकड़ा और अपनी रवायती महारत के साथ डोर को खींचा। जरियान ने गुड्डी हवा में उछाली और नवेरा ने उंगलियों से अपना कमाल दिखाना शुरू कर दिया। थोड़ी ही देर में वो लाल गुड्डी आसमान पर बुलंदियों को छूने लगी। नवेरा के चेहरे पर वो रवायती चमक और खुशी वापस आ गई थी। वो सुहाग रात का सारा डर और घबराहट भूल चुकी थी। उसका भारी अरूसी जोड़ा हवा में लहरा रहा था और वो छत के किनारे खड़ी पूरी तवज्जो से गुड्डी को ढील दे रही थी। जरियान पीछे खड़ा खामोशी से उस दिलकश मंजर को देख रहा था। उसकी दुल्हन सुरख जोड़े में गुड्डी उड़ाते दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की लग रही थी। ये उनके खानदान का पहला और अनोखा जोड़ा था जो अपनी सुहागरात पर कमरे के बजाय छत पर गुड्डियां उड़ा रहा था। जरियान उसकी खुशी की खातिर अपना सब कुछ लुटाने को तैयार था। कुछ देर बाद वो आहिस्ता से चलता नवेरा के बिल्कुल पीछे आकर खड़ा हो गया। उसने अपने मजबूत बाजू नवेरा के कंधे के गिर्द रख दिए और अपने हाथ उसके हाथों पर रखकर डोर को थाम लिया। नवेरा के जिस्म में एक सनसनी सी दौड़ गई थी और उसके हाथ रुक गए थे। जरियान का सीना उसकी कमर से मिस हो रहा था और उसकी गर्म सांसें नवेरा की गर्दन पर पड़ रही थी। बसंत का मेला तो तुमने मना लिया नवेरा, अब मेरा हक है कि मैं अपनी खुशी वसूल करूं। जरियान की भारी और खमार आलूद आवाज उसके कानों में सरगोशी की सूरत में उभरी तो नवेरा का दिल बेतरतीबी से धड़कने लगा। उसने गुड्डी की डोर छोड़ दी जो हवा के दोष पर उड़ती कहीं दूर चली गई। जरियान ने उसे अपनी तरफ मोड़ा और उसके शर्म से झुके हुए चेहरे को अपने हाथों के प्याले में उठा लिया। उसकी आंखों में बेपनाह जुनून था। नवेरा ने घबरा कर अपनी आंखें बंद कर ली। जरियान ने झुककर उसकी बंद आंखों पर अपने लब रख दिए और फिर उसे अपनी बाहों में भरकर उसके माथे पर एक गहरा बोसा दिया। तुम्हारा पेचा अब मुझसे पड़ चुका है नवेरा हयात, और ये पेचा अब जिंदगी भर नहीं कटेगा। उसे दीवानगी से सरगोशी की और उसे अपने मजबूत बाहों में उठाकर वापस सीढ़ियों की जानी पड़ गया। नवेरा ने शर्म से अपना चेहरा उसके सीने में छुपा लिया। ये भारी जोड़ा और जेवर तुम्हें बहुत थका चुके हैं, आओ मैंने उतारने में तुम्हारी मदद कर दूं। जरियान से सीढ़ियों से नीचे लाकर सीधा बेड पर बैठाते हुए वहां एक नरमी से बोला। उसके माथे पर बिखरी लटों को आहिस्ता से पीछे किया। नवेरा ने झिझकते हुए सर झुका लिया
اور اس کی انگلیاں اپنی عروسی دوپٹے کے کنارے کو سختی سے مٹھی میں جگڑ کی۔ زریان مسکرایا اور گھٹنوں کے بل اس کے بالکل سامنے بیٹھ کر بڑی احتیاط سے اس کے ہاتھوں سے وہ بھاری انگوٹیاں اور چوڑیاں اتارنے لگا۔ اس کی گرم پھروں کا لمس نویرا کی کلائیوں پر ایک عجیب سے مٹھاس کھول رہا تھا۔ جب اس نے نویرا کے گلے سے وہ بھاری سیٹ کھول کر سائڈ ٹیبل پر رکھا تو نویرا نے گہری سانس لی، جیسے اس کا سارا بوجھ اتر گیا ہو۔ زریان نے اس کے سرخ اور شرم سے دہکتے ہوئے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں اٹھا لیا اور اس کی جھکی ہوئی غلافی آنکھوں میں جھانکا جس میں حیا کے دیپ جل رہے تھے۔ مجھے تم سے بے پناہ محبت ہے نویرا حیات، ایک ایسی محبت جس میں کوئی زبردستی نہیں بلکہ صرف ایک مان ہے۔ اس کی خمار آلود اور دھیمی سرگوشی نویرا کے لبوں پر محسوس ہوئی۔ زریان نے مسکراتے اس کے گرد اپنے مضبوط حصار کو مزید تنگ کر دیا، اور اس رات اس کے نرم اور محبت بھرے لمس تھے نویرا کے اندر کے ہر خوف کو پگھلا کر اسے ہمیشہ کے لیے اپنے عشق کے رنگ میں رنگ دیا۔ اگلی صبح کھڑکی سے چھن کر آنے والی دھوپ زریان کے چہرے پر پڑی تو اس کی آنکھیں کھلی۔ اس کا ایک ہاتھ ابھی تک نویرا کی کمر کے گرد لپٹا ہوا تھا جو گہری نیند سو رہی تھی۔ زریان نے مسکراتے اس کے بکھرے بالوں کو اس کے چہرے سے ہٹایا تو نویرا نے کسمسا کر اپنی آنکھیں کھول لی اور اپنے اتنے قریب زریان کو دیکھ کر اس کے گال ایک بار پھر سے سرخ ہو گئے۔ گڈ مارننگ میری پتنگ باز دلہن، تو رات کو پتنگ اڑانا یاد ہے نا، یا پھر کوئی اور پیچا لڑانا؟ زریان نے شرارتی انداز میں مسکراتے پوچھا تو نویرا نے جلدی سے تکیا اٹھا کر اپنے چہرے پر رکھ لیا۔ آپ بہت برے ہیں زریان، مجھے نیند آ رہی ہے، تنگ مت کریں۔ اس نے تکیے کے پیچھے سے منہ بناتے ہوئے شکوہ کیا۔ زریان نے ہنستے ہوئے تکیا اس کے چہرے پر ہٹایا۔ برا نہیں ہوں میں، بہت خوش ہوں اور خوش قسمت ہوں جو مجھے تم جیسی چلبلی اور پیاری سی دلہن ملی۔ چلو اب جلدی سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ، آج ہمارا ولیمہ ہے اور مجھے پتہ ہے تمہیں تیار ہونے میں بہت وقت لگنے والا ہے۔ نویرا کو احساس ہو رہا تھا کہ اسے کتنا محبت کرنے والا اور اس کی خوشیوں کا خیال رکھنے والا شوہر ملا ہے، جس کی ہر بچکانہ حرکت کو پیار سے برداشت کرتا ہے اور اس کی عزت کرتا ہے۔ شام کو ولیمے کی شاندار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ہال کو برقی کمکموں اور پھولوں سے سجایا گیا۔ نویرا ہلکی پنک رنگ کی خوبصورت میکسی ڈریس میں کسی پری سے کم نہیں لگ رہی تھی، کیونکہ زریان سیاہ سوٹ میں اس کے بالکل قریب ایک شہزادے کا روپ دھارے ہوا تھا۔ دونوں جب ہال میں داخل ہوئے تو سب کی نظریں ان پر اٹھ گئی۔ زینب بیگم نے آگے بڑھ کر اپنی بہو اور بیٹے کی بلائیں لی، انہیں اسٹیج تک لے کر آئی۔ دادا جان بھی ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سما رہے تھے۔ شیزا اور باقی سب کزن اسٹیج پر آ کر ان کے ساتھ تصویریں بنوا رہے تھے اور ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ نویرا کے چہرے پر ایک ایسا سکون اور خوشی تھی جو پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ اس کی زندگی میں زریان کی محبت کا ایک ایسا ٹھہراؤ آ گیا تھا جس نے اسے مکمل کر دیا تھا۔ یہ سچ ہے کہ ہر لڑکی کی قسمت اتنی اچھی نہیں ہوتی، لیکن نویرا کے حق میں اللہ نے ایک بہترین فیصلہ کیا تھا۔ اسے ایک ایسا ہمسفر ملا تھا جس نے اس کی شوق کو بھی زندہ رکھا اور اسے اپنی بے پناہ محبت کے سائے میں بھی چھپا لیا۔ زندگی کے اس نئے سفر میں اب انہیں کسی اور کے ساتھ پیچا لڑانے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ان دونوں کا عشق پیچا ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ کے لیے